اللہ الرحمن الرحیم، دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین و سامعین کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام آپ کے مسائل کا حل، آپ نے میزبان کے ساتھ، اور میں ہوں آپ کا میزبان آف کورس محمد عبدالودود۔ اور یہ پروگرام آپ ہم ہوں نہ ہوں ملاحظہ فرماتے رہتے ہیں، اور آج بھی مفتیان کرام کے ایک سینئر پینل ہے ہمارے ساتھ روزانہ کی طرح آپ کے سوالوں کے جواب دینے کے لیے۔ سوال آپ کے میرے ہاتھ میں موجود ہیں، اور انشاءاللہ العزیز ہم وہ تمام سوالات مفتیان کرام سے پوچھیں گے، اور وہ جو بھی جواب عنایت فرمائیں گے اس پروگرام کے ریفرنس سے، یہ ان تمام سوالات کے جوابات یقیناً آپ سن سکیں گے، آپ کی سماعتوں تک پہنچ سکیں گے۔ ناظرین محترم، آپ اس پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں اپنے سوالات کے ذریعے سے۔ طریقہ بہت ہی سمپل سا ہے، بہت آسان سا ہے۔ کرنا یہ ہے آپ نے کہ فیس بک پر جیسے ہی آپ لاگ ان ہوں گے تو سرچ انجن میں JTR Media House لکھ کر پیج سرچ کرنا ہے۔ پیج آئے گا آپ کے سامنے، اور اس کے بعد اس پیج کو آپ لائک کریں گے اور سی فرسٹ پہ فالو کے آپشن پہ جا کے کلک کریں گے، اور دین نیچے آئیں گے اور ہماری لائیو ٹرانسمیشن اس پیج پر جاری ہے اس کا حصہ بنیں گے۔ ٹرانسمیشن کے کامنٹ بار میں اپنا سوال لکھیں گے، اپنے نام کے ساتھ، اپنے علاقے کے نام کے ساتھ، فرقہ وارانہ سیاسی نوعیت کے جتنے بھی سوالات ہیں ان سے گریز برتیں گے، کیونکہ ایسے سوالات کو اس پروگرام کا حصہ نہیں بنایا جاتا ہے۔ میرے ساتھ آج کے پینل میں موجود ہیں استاذ مکرم مفتی محمد صاحب، دامت برکاتہ، آج کے پہلے معزز مہمان ہمارے استاذ الحدیث بلکہ شیخ الحدیث اور رئیس دارالفتاء جامعۃ الرشید کراچی، اور ساتھ ہی ساتھ جامعۃ الرشید کراچی کی مرکزی شورا کے اہم رکن ہیں، اور اوور آل بھی جامعۃ الرشید کے بہت سارے شعبہ جات کے آپ سرپرست ہیں اور سرپرستی فرماتے ہیں۔ مفتی فیصل احمد صاحب آج کے دوسرے پینلسٹ ہیں، سینئر مفتی ہیں، سینئر استاذ ہیں، اور اسی طرح سے معاون مسئول ہیں، یعنی کہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہیں اسپیشلائزیشنز کا جو ہمارا پورشن ہے تخصصات کا اس کے، اور معروف اداریہ نویس ہیں اور معروف ماہر فلکیات بھی ہیں۔ آج کے تیسرے مہمان جیسے ہمیں جوائن کریں گے ان کا تعارف بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ فی الحال میں آغاز کر لیتا ہوں سوالات کا۔ مفتی محمد صاحب دامت برکاتہم کی خدمت میں پہلا سوال جائے گا، اور آغاز انہیں سے ہوگا۔ بلال احمد صاحب کوئٹا سے سوال کر رہے ہیں، سوال یہ ہے جی کہ جس شخص کو بھی نماز پڑھنے کا کہیں یا کوئی دینی بات بتائیں تو وہ آگے سے کہتا ہے اللہ غفور الرحیم ہے جی، معاف کرنے والا ہے، تو ہم کیا کہیں؟ وہ تو یہ کہتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے، اور جب کوئی آدمی گناہ گار ہوتا ہے تو چاہے اس نے زندگی کے 50 سال 60 سال 70 سال گناہوں میں گزارے ہوں، لیکن وہ سچے دل سے اللہ کے سامنے اپنے گناہوں پر ندامت کا اظہار کرے، معافی مانگے، آئندہ نہ کرنے کا عزم کرے جی، تو اللہ غفور رحیم میں معاف فرما دیتے۔ بالکل، باپ اپنی اولاد کے قصور اتنے معاف نہیں کر سکتا، ایک دفعہ، دو دفعہ، 10 دفعہ معاف کرے گا، بالآخر تنگ آ کر تو والد کیا کہتا ہے، نکل جاؤ گھر، جائیداد سے آگ کر دیتے۔ بالکل، لیکن اللہ تعالیٰ 70 سال کے گناہ بھی اگر کوئی سچے دل سے معافی مانگے تو معاف فرما دیتے ہیں، یہ مطلب ہے غفور الرحیم ہونے کا۔ صحیح، لیکن جہاں اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہیں تو وہاں ایسے باغیوں کے لیے جو جان بوجھ کر اللہ کے احکام کی خلاف ورزی کرتے ہیں اور اس ان کو ڈر نہیں لگتا اللہ تعالیٰ کے عقاب سے، تو اللہ تعالیٰ شدید العقاب بھی ہیں، اللہ جبار بھی ہیں، اللہ قہار بھی ہیں، تو اللہ تعالیٰ کے غضب سے ڈرنا چاہیے کہ اس طریقے سے ہم اتنی جرت سے نماز چھوڑ دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ غفور الرحیم ہے، یہ ایک مذاق اڑانے والی بات ہے، اس سے بچنا چاہیے اور پابندی سے احکام میں شرع پر عمل کرنا چاہیے، چاہے وہ نماز ہوں یا دوسرے فرائض و واجبات ہوں، ان کی کوئی معافی نہیں ہے۔ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، ذرہ کا برابر بھی اگر کوئی خیر کرے گا، نیکی کرے گا تو اس کا نتیجہ بھی دیکھ لے گا، اور ذرہ برابر برائی کرے گا تو اس کا نتیجہ بھی دیکھ لے گا۔ ٹھیک ہے، تو اس لیے اللہ تعالیٰ کے غضب سے، اللہ کے عذاب سے ڈرنا چاہیے، اور موت کا کوئی وقت متعین نہیں ہے، کیا پتہ کب آ جائے۔ بالکل، تو ایسے لوگوں کو چاہیے کہ وہ اپنے اس رویے کو تبدیل کریں، اللہ سے معافی مانگیں اور احکام پر عمل کرنے کی پابندی کریں۔ جی ٹھیک، بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ۔ یہ دبئی سے اصغر خان صاحب کا سوال ہے، بارہا ہو چکا ہے لیکن میں دوبارہ رکھ دیتا ہوں خدمت میں۔ ایک شخص کی عمر 36 سال ہے اور اس پر 20 سال کی نمازیں قضا ہیں، دبئی میں کام کرتا ہے، اتنی فرصت نہیں ہوتی کہ وہ ہر نماز کو تفصیل سے اس کی سنن نوافل کے ساتھ ادا کر سکے، تو صرف فرض پڑھ سکتا ہے قضا کرتے وقت؟ شاید ان کا مطلب یہ جی ہے کہ وہ ہر نماز کی صرف فرض نماز پڑھ کر سنتوں اور نوافل کی جگہ جی قضا نمازیں، جی قضا نمازیں پڑھے اور سنن اور نوافل چھوڑ دے، چھوڑ دے، نوافل تو چھوڑ دے لیکن سنن موقع نہ چھوڑے۔ ٹھیک ہے،
اور یہ کہنا کہ وقت نہیں ملتا دبئی میں کام کرتے ہیں تو حساب کا کام کریں، 8 گھنٹے ڈیوٹی ہوتی ہے، زیادہ سے زیادہ 10 گھنٹے ڈیوٹی آپ کر لیں اور باقی اوقات میں اپنے فرائض واجبات، اپنی اہل و عیال کی دیکھ بھال، ان کی تربیت اور ان کے ساتھ وقت گزارنا، ان کی دل جوئی، یہ بھی آپ کے فرائض میں شامل ہے۔ اسی طریقے سے قضا نمازیں بھی آپ کے ذمہ فرض ہیں اور ان کے لیے آپ اگر ہر نماز کے ساتھ اتنا وقت آپ کو نہیں ملتا کہ آپ اس کے ساتھ قضا نمازیں پڑھ سکیں تو اس وقت آپ سنن موقعہ کا اہتمام فرمائیں، اور اس وقت اگر فرض نماز قضا کرنے کا وقت نہ ملے تو آپ نہ کریں، تو فرصت کے وقت میں شام کو گھر آ کر آپ جس وقت بھی چاہیں پڑھ سکتے ہیں، اس کے لیے کوئی وقت متعین نہیں ہے، صرف غروب آفتاب کا اور طلوع آفتاب کا وقت چھوڑ کر، آپ نصف النہار کا وقت چھوڑ کر باقی جس وقت بھی آپ قضا پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں۔ تو آپ مغرب کے بعد گھر ہوتے ہیں اس وقت پڑھ لیا کریں، عشاء کے بعد پڑھ لیا کریں، تہجد کے لیے جلدی اٹھیں، صحیح، اور کچھ نوافل پڑھ لیں، باقی قضا نمازیں پڑھیں، تو بہت وقت ہے 24 گھنٹے میں۔ ٹھیک جی، بہت وقت ہے، بہت شکریہ جی۔ فہیم حسین صاحب کا سوال ہے اگلا، یا نماز میں ہونٹ ہلانا کافی ہے یا آواز بھی آنی چاہیے؟ دیکھیں، اگر تو بالکل کسی قسم کا شور نہ ہو اور رکشے نہ چل رہے ہوں قریب میں اور پنکھے بہت تیز نہ چل رہے ہوں، اے سی نہ چل رہے ہوں، بعض اوقات ان کا بھی بہت زیادہ شور ہوتا ہے اور آدمی کے کانوں تک آواز نہیں پہنچتی، تو اس صورت میں تو آواز کانوں تک پہنچنا ضروری نہیں ہے، لیکن الفاظ کی ادائیگی واضح طور پر یہ ضروری ہے۔ اگر یہ شور و شغب نہ ہو اور آدمی بالکل کسی پرامن پرسکون ماحول میں ہو تو اس کو قرات جو سری نمازیں ہیں، سرن جو قرات کرنا ہوتی ہے یا تسبیحات پڑھنا ہوتی ہیں رکوع سجدے کی، تو وہ اتنی آواز سے پڑھنی چاہیے کہ دوسروں تک تو آواز نہ جائے لیکن اپنے کانوں تک آواز جائے، یہ راجے اور مفتبی قول ہے۔ لیکن اس کا بھی خیال رکھنا چاہیے کہ بعض اوقات لوگ اس وہم میں پڑ جاتے ہیں اور وہ پھر جب شور و شغب والا ماحول ہوتا ہے، پنکھے بہت زور سے چل رہے ہوتے ہیں، تو اس وقت بھی یہ کوشش کرتے ہیں کہ ہم اتنا بلند پڑھیں کہ ہمارے کانوں تک آواز جائے، تو اس وقت ضروری نہیں ہے، چونکہ رکاوٹ موجود ہے، تو صرف اندازہ لگا لیا جائے کہ اگر میں بالکل پرسکون ماحول میں ہوتا تو میں جس طریقے سے قرات کرتا کہ کانوں تک آواز پہنچ جائے، تو اتنی وضاحت کے ساتھ ادائیگی الفاظ کی ضروری ہے۔ ٹھیک ہے جی، جزاک اللہ، بہت شکریہ۔ محمد جنید صدیقی صاحب میرٹھ انڈیا سے، نماز میں پہلا سلام پھیرنے کے بعد درمیان میں وقفہ کرنا کیسا ہے اور اس کی حیثیت کیا ہے؟ کیا یہ مسنون ہے؟ حیثیت یہ کوئی مسنون نہیں ہے، یہ غلط بات مشہور ہے کہ ایک طرف سلام پھیرنے کے بعد پھر سامنے چہرہ سیدھا کر کے تو کچھ وقفہ کیا جائے پھر سلام پھیرا جائے، تو اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، آپ دائیں طرف سلام پھیریں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اور دوسرا سلام پھیرنے کے لیے آپ جب سر کو گھمائیں گے تو درمیان میں وقفہ نہیں ہے، بلکہ جب چہرہ آپ کا سیدھا ہو جائے تو دوسری طرف سلام کا آغاز آپ کر دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اس طرح، کوئی درمیان میں وقفہ نہیں ہے۔ وقفہ نہیں ہے، بہت شکریہ۔ یمبو سے علی صاحب کا سوال ہے، میں نے ایک حدیث پڑھی تھی کہ دو افراد کی نماز ایک سے بہتر ہے، یہاں سعودی عرب میں ہم لوگ ایسے ہی نماز پڑھتے ہیں، اگر جماعت نکل جائے تو دوسری جماعت کروا لیتے ہیں، پاکستان میں پھر ایسا کیوں نہیں کیا جاتا ہے؟ اس حدیث پر عمل، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ آپ کا کہنا کہ پاکستان میں ایسا نہیں ہوتا، یہ غلط ہے، پاکستان میں بھی ایسا ہوتا ہے، پوچھنا یہ چاہیے کہ یہ صحیح ہے یا غلط ہے۔ جی، تو بات یہ ہے کہ جس مسجد میں، محلے کی مسجد ہے، نمازی اس کے متعین ہے، امام مؤذن متعین ہے، وہ راستے کی مسجد نہیں ہے، تو ایسی مسجد میں دوسری جماعت کرانا مکروہ تحریمی ہے، ٹھیک ہے، راجع قول کے مطابق۔ بعض فقہا نے یہ اجازت دی ہے کہ اگر محراب میں امام کھڑا نہ ہو، محراب کی سیدھ میں کھڑا نہ ہو، دائیں بائیں اٹ کر کھڑا ہو تو اس کی اجازت ہے، لیکن اس کو بھی بعض حضرات نے مکروہ تنزیہی قرار دیا ہے، صحیح، تو اس لیے مفتبی قول کو اگر دیکھیں تو اس کی بھی اجازت نہیں ہے، اور امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کا مسلک یہی ہے کہ دوسری جماعت جائز نہیں ہے۔ ہاں، راستے کی مسجد ہو جہاں لوگ مسافروں کی آمد و رفت زیادہ ہوتی ہے، مسافر آتے ہیں اپنی نماز پڑھ کے چلے جاتے ہیں، دوسری جماعت آتی ہے وہ اپنی نماز پڑھتے ہیں، تو راستے کی مسجد ہو تو اس میں دوسری جماعت کرائی جا سکتی ہے، تو آپ کو اگر وہاں راستے کی مسجد میں اس طرح کی نوبت آتی ہے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن محلے کی مسجد میں اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر مسجد میں دوسری جماعت کرانے سے حتی الامکان اجتناب کرنا چاہیے، خارج مسجد میں جماعت کا اہتمام کرنا چاہیے۔
اور اگر کبھی اس کی نوبت آئے بھی تو اس کا خیال رکھنا چاہیے کہ محراب کی سیدھ میں یا محراب میں امام کھڑے ہو کر دوسری جماعت نہ کروائے، دائیں بائیں ہٹ کر کروائے۔ بہت بہت شکریہ مفتی فیصل احمد صاحب کی خدمت میں سوال ہے ابو فصیح صاحب کو کوئٹہ سے۔ زید ٹائل کا بزنس کرتا ہے، اس کے ساتھ شاپ میں لیبرز بھی کام کرتے ہیں۔ زید ہر لیبر کو تنخواہ کے علاوہ کمیشن بھی فراہم کرتا ہے۔ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ زید لیبر سے شرط رکھتا ہے کہ جتنا سیل کرو گے تو 1000 میں سے 100 روپے آپ کے۔ ایک اور شرط یہ ہے کہ مارکیٹ میں جو ٹائل 600 روپے میں فروخت ہو رہا ہے، اس جیسے ٹائل کو 750 روپے میں فروخت کرنے سے زیادہ کمیشن ملے گا۔ کیا اس طرح سے کمیشن دینا جائز ہے یا نہیں، اور لینا؟ جی بس 750 روپے فروخت کرنے سے کمیشن ملے گا۔ جی ہاں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جہاں تک یہ بات ہے کہ زید نے ملازمین کے ساتھ کمیشن پہ معاملہ طے کر رکھا ہے، یعنی ان کو تنخواہ الگ دیتا ہے اور کمیشن پہ الگ معاملہ ہے، اور کمیشن بھی متعین ہے کہ 10% ان کو ملے گا، جو بھی ریونیو آئے گا اس کا 10% ملے گا۔ البتہ ساتھ میں اس نے شرط یہ رکھی ہے کہ 750 روپے میں فروخت کرے، جو کہ مارکیٹ کے اندر 600 میں بکتا ہے، یعنی مہنگا فروخت کرنے کی کوشش کرے، یہ شرط ہے اس کی۔ تو یہاں تک یعنی جو کمیشن کا معاملہ ہے یہ سارا ٹھیک ہے، کیونکہ کمیشن میں اس نے یعنی متعین بھی کیا ہوا ہے 0% تناسب سے، اور جو اس نے شرط لگائی ہے ہر آدمی کو اختیار ہے اپنی چیز جتنے کی بیچے، تو اس نے 750 کی شرط لگائی ہے کہ اتنے کا بیچو گے تو آپ کو ملے گا، تو کمیشن کے حساب سے یہ معاملہ ٹھیک ہے اپنی جگہ۔ البتہ کیونکہ زید مارکیٹ ویلیو سے زیادہ قیمت پہ بکوانا چاہ رہا ہے، جی، تو ظاہر ہے پھر وہ سیلز مین جو ہوتے ہیں وہ عام طور پہ وہ صحیح غلط نہیں دیکھتے، اور سچ جھوٹ بھی نہیں دیکھتے، قسم بھی کھا لیتے ہیں، تو یہ سارے کام جو ہیں سیلز مین کے لیے کرنا ٹھیک نہیں۔ تو جو چیز اس کی خصوصیات میں سے ہے وہ ان کو بیان کرے، اور بے شک بازار میں وہ 600 کی ہے اس سے وہ خاموش رہے، لیکن یہ نہ کہے کہ بازار میں بھی 750 کی نہیں ملے گی آپ کو، تو اس طرح کی بات نہ کرے۔ تو اگر وہ بغیر کسی جھوٹ وغیرہ کے یہ کام کریں گے تو ان کے لیے بھی جائز ہوگا۔ تو کمیشن کا معاملہ جائز ہے، اور سیل مین کو خیال رکھنا ہوگا کہ جھوٹ اور اس طرح کی چیزوں سے بچ کے کام کرے۔ جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ۔ نصرت احمد صاحب کا سوال ہے، اگر کاروبار اپنا ہو لیکن چلا کوئی اور رہا ہو تو کیا چلانے والا اس میں پوچھے بغیر اپنی مرضی سے رقم لگا سکتا ہے؟ اس رقم کا پھر منافع کس طرح سے تقسیم ہوگا اگر یہ پچھلی صورت جائز ہے تو؟ دیکھیں، اگر پیسے کسی کے ہیں اور دوسرا آدمی کام کر رہا ہے تو 0% تناسب سے اگر نفع طے ہے تو یہ مضاربت کہلاتی ہے۔ جی اچھا، مضاربت کے اندر جو مضارب ہے وہ کام کرتا ہے، وہ اپنے پیسے نہیں لگاتا، جو انویسٹر ہوتا ہے اس کے پیسے پہ کام کرتا ہے، لیکن اگر انویسٹر کی طرف سے اس کو صراحتاً اجازت ہو یا دلالتاً اجازت ہو، یعنی ایسے امپلائڈ ہو کہ ایسا لگتا ہو کہ وہ منع نہیں کرے گا، تو ان دونوں صورتوں کے اندر وہ اپنا پیسہ لگا سکتا ہے، ٹھیک، اس کے علاوہ نہیں لگا سکتا۔ اب انہوں نے جو صورت پیش کی ہے اس کے اندر ایک ہی آدمی ہے، ٹھیک ہے نا، اس کے علاوہ کوئی ایسا آدمی نہیں ہے جو کہ پہلے سے کاروبار رن کر رہا ہو، اپنا کاروبار رن کر رہا ہو، اس میں لوگوں سے مضاربت پہ پیسے لے رہا ہو، ایسا نہیں۔ تو یہ سارا کا سارا کاروبار ان کا ہے، تو ان کی طرف سے اگر اجازت نہیں ہے تو اس کے لیے اس طرح شامل کرنا ٹھیک نہیں۔ ان کی اجازت سے اگر وہ شامل کر لے گا تو اس کے بعد پھر یہ ہوگا کہ کچھ پیسے ان کے ہوں گے، کچھ پیسے اس کے ہوں گے، اور پھر وہ سروسز بھی دے رہا ہوگا۔ تو سب سے پہلے تو اس کی سروسز اور یہ ٹوٹل جو مال ہے اس کے درمیان جو بھی تناسب طے ہے، مثلاً 50-50% طے ہے، تو اس کے حساب سے تقسیم کر لیں گے۔ پھر اس کے اندر جو دوسرے لوگوں کا 1, 2, 3 جتنے بھی انویسٹر ہوں گے، تو ان کے آپس میں اموال کے اندر جو تناسب ہوگا اس کے حساب سے پھر وہ جو نفع اور رقم کا نفع ہے وہ ان میں تقسیم کر لیں، ٹھیک۔ تو اس طریقے سے یہ تقسیم ہو جائے گی۔ کسی کو اگر ایسے نہ سمجھ آتی ہو تو ہمارا ایک ادارہ ہے SCS کے نام سے، جی، تو کراچی میں شریعہ کنسلٹنسی سروس فار ٹریڈ اینڈ فائنانس، تو وہاں پر باقاعدہ اپنی اسٹیٹمنٹ بھیج کے جو ہے وہ اس کو سمجھ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ۔ بنت ہوا صاحب ملتان سے اگلا سوال ہے، جی، گاؤں میں 2 عورتیں ہیں جن کی شادی نہیں ہوئی ہے، وہ اپنی والدہ کے پاس رہتی ہیں اور ان کی زمینیں ان کے بھائی کے قبضے میں ہیں، وہی گھر کا خرچہ چلاتے ہیں۔ ان کے بھائی کی طرف سے گیس عام استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہے کیونکہ وہاں سوئی گیس نہیں ہے، وہ الگ سے سلنڈر بھروا کر لاتے ہیں، یعنی LPG۔ وہ کھانا پکانے کے لیے لکڑیاں استعمال کرتی ہیں، اگر اپنے بھائی کی غیر موجودگی میں وہ گیس کا استعمال کر لیں اور اس پر کھانا پکا لیں تو کیا یہ چوری میں آئے گا اور اس کا گناہ ہوگا؟ سر،
نہیں چوری میں تو خیر نہیں آئے گا، بھائی نے ایک انتظامی شرط رکھی ہے کہ گیس کا استعمال، گیس مہنگی ہے اور اس کا ظاہر ہے پانی گرم کرنے میں بھی شاید استعمال ہوتا ہو مختلف چیزوں میں، تو کھانا پکانے کا کام لکڑی پہ رکھا ہوا ہے، تو انتظامی طور پہ اس نے کہا ہوا ہے، تو حتی الامکان ان کو اس کی پاسداری کرنی چاہیے، اور اگر یہ کبھی اسے آگے پیچھے ہو جائے اور اتنا ہو کہ عام طور پہ اس کو تحمل کیا جاتا ہے تو اس کی بھی گنجائش ہوگی، لیکن اگر یہ اس کی غیر موجودگی میں مسلسل اس کو مالی نقصان پہنچائے تو یہ صحیح نہیں ہے، اگرچہ اس میں چوری کا گناہ نہیں ہے اور کوئی مال بھی غصب نہیں کر رہا۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ۔ بنت عبداللہ صاحبہ کا اگلا سوال ہے، کہتی ہیں جی مجھ پر کچھ پیسے بلا نیت ثواب صدقہ کرنا لازم تھا، میں نے روڈ پر ایک باکس دیکھا جو مسجد کی تعمیر کے لیے رکھا ہوا تھا، وہاں چندہ مانگا گیا تھا، اس میں اپیل کی ہوئی تھی، اس میں پیسے ڈالنے لگی کہ یاد آیا سڈنلی کہ یہ سودی بینک کے پیسے ہیں، سوچا نیت کرنے کے بعد اس طرح واپس جانا تو خالی ہاتھ ٹھیک نہیں ہے، ایسا کچھ کم پیسے اس باکس میں ڈال دیے، ارادہ یہ تھا کہ گھر جا کر اتنے حلال پیسے صدقہ کر دوں گی، پھر خیال آیا کہ اگر صدقہ کر بھی دیا تو مسجد کے لیے تو حرام پیسے چلے گئے، اب اس بات کو کافی دن گزر گئے ہیں اور ٹینشن بہت ہے، سوال سے لگ رہا ہے میں کیا کروں اور اس کا کفارہ کیا ہے؟ جی دیکھیں، حرام مال سے مراد ان کی جو ہے خاص طور پہ یہ بینک سے کا سود ہے، تو بینک جو سود دیتے ہیں وہ ظاہر ہے کسی کو دفتر میں بلا کے نہیں دیتے بلکہ وہ اس کے اکاؤنٹ میں شامل کرتے ہیں، جی تو انہوں نے کچھ رقم جو ہے جو اکاؤنٹ سے نکالی ہوگی، کیونکہ عام طور پہ ان کے باقی آمدنی حلال ہیں، تو انہوں نے وہ رقم جو ہے جو کہ انہوں نے بینک سے نکالی اس کو انہوں نے متعین کر دیا کہ یہ میں سود کے طور پہ صدقے میں دوں گی، جی تو لیکن وہ خود سے متعین نہیں ہے وہ رقم، ٹھیک ہے، تو لہٰذا انہوں نے جب مسجد میں وہ ڈال دیا، اگر شروع میں بھی ڈال دیتی تو بھی ٹھیک تھا، ان کو چلو تردد ہوا، یہ ان کے دینداری کی علامت ہے، جی تو لیکن یہ ہے کہ اس کے بعد انہوں نے جو تھوڑے پیسے بھی ڈالے وہ متعین طور پہ حرام مال نہیں تھا، ٹھیک ہے، تو ان کے ذمے ہیں کہ جو بھی ان کو اس طرح کا سود ملا ہے، کوئی بھی اس طرح کی حرام چیز ان کی اس میں آئی ہے ملکیت میں، تو اس کو یہ صدقہ کر دیں، لیکن وہ جو انہوں نے پیسہ دیا تھا وہ متعین طور پہ حرام نہیں تھا، لہٰذا ان کا یہ کرنا جائز ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ ام ایمان صاحبہ کا سوال ہے اگلا، آج سے 20 سال پہلے ہم نے بچی کی شادی کے لیے انشورنس لی تھی، مجھے اس کے بارے میں علم نہیں تھا مگر جنہوں نے انشورنس دی تھی انہوں نے کہا تھا کہ یہ جائز ہوتی ہے، آج بھی کہتے ہیں سر انشورنس والے آپ لوگوں کا پیسہ بزنس میں لگاتے ہیں اور اس کے بعد بہرحال شادی تو ہم نے پیسے جمع کر کے کر لی، اب فلیٹ لیا ہے جس میں کچھ پیسے کم تھے تو بھائی سے قرض لیا ہے، وہ بول رہے ہیں کہ انشورنس کے پیسے ملیں تو مجھے لوٹا دیجئے گا، کیا یہ پیسے صحیح ہیں؟ مجھے اس بارے میں شبہ ہو رہا ہے، سر کیا رہنمائی فرمائیں؟ لیکن جو رقم انہوں نے بھائی سے لی تھی وہ تو ظاہر حلال تھی، جی تو اس سے انہوں نے مکان پورا کر لیا، ٹھیک ہے، تو یہ مکان تو حلال ہو گیا، اور اب ان کے ذمے ہے کہ بھائی کا قرض واپس کریں، ٹھیک ہے، بھائی نے ان کو جو کہا ہے کہ جب آپ کو انشورنس کے پیسے واپس ملیں گے، کوریج ملے گی تو آپ اس میں سے مجھے دے دیں، تو اب ان کو جب کوریج ملے گی تو جو انہوں نے جمع کرایا ہے جی پریمیم کی شکل میں تو وہ تو ان کے لیے حلال ہے، یعنی جو قرضہ ہے وہ تو واپس لے سکتے ہیں، لیکن ان کی طرف سے جو اضافہ ملے گا جی جی تو وہ کیونکہ حرام ہے تو لہٰذا وہ صدقہ کرنا ہوگا، تو اب جو ان کے پاس رقم آئے گی ان میں سے صدقہ کرنے کے بعد جو اصل قرضہ ہوگا اس میں سے بھائی کی رقم لوٹا دیں تو اس میں حرج نہیں، یہ تو ایک بات ہوگی۔ دوسری بات یہ کہ انہوں نے شروع میں جیسے اظہار کیا کہ وہ انشورنس جو ہے اس کو وہ کہتے ہیں کہ وہ آگے تجارت کرتے ہیں، تو بات یہ ہے کہ اگر بالفرض میں کسی سے سودی قرضہ لیتا ہوں اور وہ آدمی آگے تجارت کرتا ہے تو اس کی تجارت سے اس کا مال تو حلال ہوگا لیکن میرا سودی قرضہ تو حلال نہیں ہوگا، ٹھیک ہے نا، تو انشورنس کمپنی ابھی بھی یعنی جو خالص انشورنس کنونشنل کمپنیاں ہیں ان میں ایسا ہوتا ہے کہ ان کی بعض صورتیں جو ہوتی ہیں وہ حلال ہوتی ہیں، یعنی جو ان کی آمدنی کے ذرائع ہوتے ہیں نا، مثلا جو اسٹیٹ لائف ہے وہ بلڈنگس جو ہے کرائے پہ دیتی ہے تو ظاہر ہے یہ ایک حلال چیز ہے، تو انشورنس کمپنی کے بعض کام حلال ہو سکتے ہیں آگے، کیونکہ بینک جو ہوتا ہے اس کو تو کوئی کام کرنے کی اجازت نہیں ہوتی، ٹھیک، لیکن انشورنس کمپنی کو آگے کام کرنے کی اجازت ہوتی ہے، مارکیٹ میں ٹرانزیکشنس کی اجازت ہوتی ہے، تو لہٰذا بینک تو سودی بینک جو ہوتے ہیں وہ تو صرف سود پر چل رہے ہوتے ہیں لیکن انشورنس کمپنیاں حلال آمدنی بھی لے رہی ہوتی ہیں، اگرچہ وہ میں نے جب چیک کیا تھا تو ان کی حلال آمدنی کا ریشو بہت کم تھا، یعنی 3% 4% زیادہ نہیں تھا، لیکن ان کو بہرحال اجازت ہے، ایسی بھی انشورنس کمپنی قائم کی جا سکتی ہے جو 100% حلال کام کر رہی ہو،
جیسے ایک کمپنی تھی اس نے اپنے اشتہار میں لکھا ہوا تھا کہ ہم حلال انویسٹمنٹ کرتے ہیں کیونکہ وہ میزان انویسٹمنٹ میں پیسے لگاتے تھے. تو ایسی کمپنی ہو سکتی ہے جو کہ بالکل حلال کر رہی ہو, لیکن اس حلال سے انشورنس کمپنی کی آمدنی تو حلال ہوگی, لیکن آپ جو اس سے سود لے رہے ہیں وہ تو حلال نہیں ہوگا. ٹھیک, تو لہٰذا اس میں اصل یہ دیکھنا ہے کہ آپ کا معاہدہ اس کمپنی سے کیسا ہے. تو آپ کا معاہدہ کیونکہ حرام ہے اس لیے ٹھیک نہیں. ٹھیک, بہت بہت شکریہ. اور ایک خاتون کا سوال ہے, نام نہیں ہے. زکوٰۃ دیتے ہوئے کسی کو بتانا ضروری ہے کہ یہ زکوٰۃ کی رقم ہے. میرے شوہر کے چچا کی بیٹی بیوہ ہو گئی ہے, اس کے چار چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. میں یورپ کے ملک آسٹریا میں رہتی ہوں. کیا میں اپنی اور یہاں کے مسلم لوگوں کی زکوٰۃ اسے بھجوا سکتی ہوں؟ ضرورت مند ہے. جی بالکل, آپ بھجوا سکتی ہیں, بتانا ضروری نہیں ہے. زکوٰۃ کی نیت ضروری ہے زکوٰۃ کی ادائیگی کے وقت, ٹھیک ہے, لیکن اس کا جس کو دے رہے ہیں اس کو بتانا ضروری نہیں. بتانا ضروری نہیں, بہت بہت شکریہ. مفتی محمد صاحب کی خدمت میں جائیں گے واپس. ام صالح صاحبہ امریکہ سے سوال کر رہی ہیں, کیا جمعہ کی نماز زوال سے پہلے درست ہو جاتی ہے؟ یہاں امریکہ میں کچھ مساجد میں جمعہ کی تین یا چار شفٹیں ہوتی ہیں, جن میں سے ایک یا دو زوال کے وقت سے پہلے ہوتی ہیں. اس کئی بار ایک ہی امام دو یا تین شفٹوں کی امامت کروا دیتا ہے, تو کیا یہ صحیح ہے جی؟ مسئلہ یہ ہے کہ اس بارے میں اختلاف ہے کہ جمعہ کی نماز زوال سے پہلے ہو سکتی ہے یا نہیں. تو جمہور فقہا جس میں امام اعظم, امام حنیفہ, امام مالک, امام شافعی رحمہ اللہ تعالیٰ ہیں اور ان کے متبعین جتنے بھی فقہا کرام ہیں, وہ یہ فرماتے ہیں کہ جمعہ کا وقت وہی ہے جو ظہر کی نماز کا وقت ہے, اور ظہر کی نماز کا وقت زوال کے بعد شروع ہوتا ہے. لہذا زوال سے پہلے جمعہ کی نماز قطعاً نہیں ہو سکتی. اچھا, لیکن امام احمد اور اس پر دلائل ہیں. صحیح مسلم کی روایت ہے, حضرت سلمۃ بن الاکوع رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے, کنا نجمع مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا زالت الشمس, جب زوال شمس ہو جاتا تھا تو ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جمعہ پڑھتے تھے. ثم نرجع و نتتبع الفی, پھر ہم لوٹتے تھے تو راستے میں سایہ تلاش کرتے تھے کہ گرمی ہے سائے میں چلے. جی, تو معلوم ہوا کہ زوال کے بعد جمعہ کی نماز ہوتی تھی. اسی طریقے سے صحیح بخاری میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یصلی یعنی الجمعہ حین تمیل الشمس, آپ صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کی نماز اس وقت پڑھتے تھے جب سورج مائل ہو جاتا تھا, یعنی زوال ہو جاتا تھا. تو ان روایات کی روشنی میں جمہور فقہا کا مسلک یہ ہے کہ جمعے سے زوال سے پہلے جمعے کی نماز نہیں ہو سکتی, لیکن امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ تعالیٰ کا مسلک یہ ہے کہ جمعے کی نماز وہ زوال سے پہلے بھی ہو سکتی ہے. پھر اس میں دو قول ہیں. ایک قول تو حنابلہ فقہا میں سے بعض کا یہ ہے کہ جو عید کی نماز کا وقت جیسے شروع ہوتا ہے, یعنی طلوع شمس کے بعد جب تھوڑا سا وہ بلند ہو جائے تو عید کی نماز کا وقت ہوتا ہے, تو اسی وقت اس جمعہ کا نماز کا وقت بھی ہو جاتا ہے. دوسرا قول یہ ہے کہ نہیں, زوال کے قریب قریب ایک گھنٹہ یا آدھا گھنٹہ پہلے وقت ہوتا ہے, اس وقت جمعہ پڑھا جا سکتا ہے. تو اس پر بھی بہرحال دلائل ہیں اور بعض صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے آثار ہیں, تو یہ بھی بلا دلیل یہ مسلک نہیں ہے. تو جہاں تک ممکن ہو آپ کوشش کریں کہ زوال کے بعد ہی جمعہ پڑھیں. ٹھیک, اگر کسی وقت کسی مجبوری کی بنا پر جمعے سے وہ زوال سے پہلے جمعہ پڑھنا پڑے, تو چونکہ ایسی مجبوری کی حالت میں کسی بھی معتبر فقیہ کے قول پر عمل کیا جا سکتا ہے, تو اس پر عمل کرنا جائز ہوگا. لیکن عام حالات میں ظاہر ہے کہ ایسی کوئی مجبوری نہیں ہوتی, تو اس لیے آپ زوال کے بعد جو جمعہ قائم ہو اسی میں شریک ہوں. اور دوسری بات جو آپ نے پوچھی ہے کہ ایک ہی امام جو ہے وہ کئی جماعتوں کو یکے بعد دیگرے جمعہ پڑھاتا ہے, تو یہ بھی امام شافعی رحمہ اللہ تعالیٰ کا مسلک ہے کہ پہلی دفعہ اس نے جب جمعہ پڑھا تو اس کا فرض جمعہ ادا ہوا, اس کے بعد جب وہ امامت کرائے گا تو وہ نفل پڑھ رہا ہوگا اور پیچھے مقتدی فرض پڑھ رہے ہوں گے. تو فرض پڑھنے والے کی نفل پڑھنے والے کے پیچھے اقتداء میں نماز ہوتی ہے یا نہیں ہوتی, تو امام شافعی رحمہ اللہ تعالیٰ کے اس کی گنجائش ہے. تو یہ بھی انتہائی مجبوری کی حالت میں اس پر عمل کیا جا سکتا ہے, عام حالات میں اس سے بچنا ہی لازم ہے, بچنا لازم. بہت بہت شکریہ. ڈھاکہ بنگلہ دیش سے فروخ اسلام صاحب کہتے ہیں, جی کیا صرف جمعہ کی نماز پڑھانے والے خطیب صاحب, یعنی جن کو ہمارے میں خطیب صاحب کہتے ہیں, ان کا وظیفہ پانچ وقت نماز پڑھانے والے امام صاحب سے زیادہ ہونا شرم درست ہے؟
شرن تو درست ہے، اس لیے کہ ہر آدمی کی صلاحیت اور اس کی جو خدمات ہیں اس کا عوض وہ اس کی اہمیت کے پیش نظر اور اس کی صلاحیت کے پیش نظر لگتا ہے جی. ایک مزدور ہے، صبح سے لے کر شام تک 12 گھنٹے وہ کام کرتا ہے، اور وہ پورے مہینے میں ہو سکتا ہے کہ 15-20 ہزار ہی کما پاتا ہو، اور ایک افسر ہے جو 8 گھنٹے ڈیوٹی دیتا ہے، 6 گھنٹے ڈیوٹی دیتا ہے، اور 1-2 لاکھ اس کی تنخواہ ہوتی ہے. تو یہ تو ہر آدمی کی جو خدمات ہیں جی اس صلاحیت کی بنا پر جو خدمت وہ کر رہا ہے اس کی قیمت اتنی ہے، تو اس لیے اس میں کوئی اشکال کی بات نہیں ہے. تو خطیب صاحب بھی چونکہ خطیب صاحب ہیں اور امام صاحب خطیب بننے کی صلاحیت نہیں رکھتے، تو اس لیے اگر خطیب صاحب کی تنخواہ زیادہ رکھی گئی ہے تو اس پر پریشان نہیں ہونا چاہیے. لیکن جو مقتدی ہیں ان کو اس کا ضرور خیال رکھنا چاہیے کہ امام کی تنخواہ اتنی مقرر کریں کہ وہ اپنی حاجات اور ضرورات کو بسہولت پورا کر سکے. ٹھیک، بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ. پشاور سے اعجاز احمد صاحب کا سوال ہے، عمرہ کے لیے یعنی اس کا طریقہ کار کیا ہوگا، اس کے لیے وہ مستند کتاب تجویز فرما دیں جو پہلی دفعہ خاص طور پر جو لوگ جاتے ہیں ان کے لیے مفید. ہاں، مستند کتابیں تو بہت ساری ہیں. آپ حضرت مفتی عبد الرحو سکھروی صاحب کی کتاب لے لیں، عمرہ قدم بہ قدم، تو مختصر اور جامع ہے، پورا طریقہ اس میں لکھا ہوا ہے. ٹھیک. اور ایک میری کتاب بھی ہے حج اور عمرہ سنت کے مطابق کے لیے، تو اس میں بھی مختصر طریقے سے اور تصویروں کی مدد سے سمجھایا گیا کہ کیسے سارے ارکان ادا کرنے، تو وہ بھی لے سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ جی. کراچی سے بنت حنیف کھتری صاحبہ کا سوال ہے، کیا ہم نفلی روزے کی نیت کے ساتھ رمضان کی قضا روزے کی نیت کر سکتے ہیں تاکہ قضا بھی ہو جائے اور نفلی روزے نہیں؟ ایسا نہیں ہو سکتا، چونکہ قضا فرض ہے اور فرض اور نفل جمع نہیں ہو سکتے، تو اس لیے آپ کو متعین کر کے نیت کرنا ہوگی. شکریہ جی. محمد تسلیم اختر صاحب، شہادت حسین کیوں اور کیسے ہوئی؟ بڑا لمبا یہ ایک موضوع ہے. بہت لمبا موضوع ہے، میں اس کو بہت مختصر بتا دیتا ہوں. اس میں افراط و تفریط ہو رہا ہے. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یزید کے ہاتھ پر بیعت کرنے سے انکار کیا تھا. جی. اس بارے میں حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کا اختلاف تھا. کسی کو خلیفہ مقرر کرنے کی کئی صورتیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ اہل حل وقت اس کے ہاتھ پر بیعت کر لیں، جیسے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر لوگوں نے بیعت. جی. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ پہلا خلیفہ کچھ اہل حل وقت کے ساتھ مشورہ کر کے تو کسی کو اپنا بعد خلافت کسی کے حوالے کر دے اور وصیت کر دے اس کے لیے کہ میرے بعد یہ خلیفہ ہوں گے، جیسے کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے وصیت کی، لیکن اس سے پہلے مشورہ اہل حل وقت سے کر لیا تھا، حضرت عثمان، حضرت عبد الرحمن ابن عوف، حضرت سعید بن زید، اسید بن خزیر، دوسرے مہاجرین الانصار اہل حل وقت سے مشورہ کیا اور پھر حضرت عمر کو اپنی زندگی میں نامزد کر دیا. اور تیسری صورت یہ ہے کہ پہلا خلیفہ ایک شورا مقرر کر لے اہل حل وقت پر مشتمل، اور یہ کہہ دے کہ یہ آپس میں اتفاق رائے سے یا کثرت رائے سے جس کو خلیفہ بنا دیں وہ خلیفہ ہوگا، جیسے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے شورا بنائی اور اس شورا نے پھر فیصلہ کر کے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ بنایا. تو یہ تین صورتیں ہو گئیں. چوتھی صورت یہ ہے کہ ان میں سے کوئی صورت نہیں ہے، لیکن کوئی آدمی اپنے زور بازو پر جبرن قہرن مسلط ہو گیا اور اس کی خلافت قائم ہو گئی، لوگوں نے طوعن و کرہن اس کی خلافت کو تسلیم کر لیا، تو یہ بھی خلیفہ ہو جائے گا. اب یزید کی جو حکومت تھی اس کے بارے میں حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے یزید کو نامزد کیا تھا، لیکن یہ نامزد کرنے والا جو طریقہ ہے یہ اس وقت معتبر ہوگا کہ جب پہلے خلیفہ میں بھی خلافت کی پوری شرائط موجود ہوں، دوسرے خلیفہ میں بھی خلافت کی پوری شرائط موجود ہوں. اس بارے میں اختلاف تھا. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خیال یہ تھا کہ یزید میں تمام شرائط خلافت موجود ہیں. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور کئی صحابہ کرام یہ سمجھتے تھے کہ اس میں خلافت کی شرائط موجود نہیں ہے، لہٰذا اس کی جو نامزدگی ہے اس کا شرعاً اعتبار نہیں ہے. اس بنا پر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ یہ سمجھتے تھے کہ اس کو خلافت کرنے کا حق نہیں ہے، ایک خلافت کا اہل نہیں ہے، تو اس لیے انہوں نے بیعت سے انکار کیا. اور جب انہوں نے خروج اختیار کیا تھا، یعنی کوفہ والوں کے بلانے پر وہ وہاں تشریف لے جانا چاہتے تھے،
کوفہ والوں نے بہت وضاحت کے ساتھ یہ لکھا تھا کہ ہمارا اس وقت کوئی امیر نہیں ہے، آپ آ جائیں تو ہو سکتا ہے کہ مسلمانوں کو کسی ایک خلیفہ پر جمع کیا جا سکے۔ تو اس طرح کے خطوط کے نتیجے میں وہ کربلا وہ کوفہ کی طرف روانہ ہوئے، اور اس سے پہلے مسلم ابن عقیل کو بھیج لیا تھا، اور اہل کوفہ نے دھڑا دھڑ ان کے ہاتھ پر بیعت کرنا شروع کر دی تھی، 30,000 لوگ ان کے ہاتھ پر بیعت ہو چکے تھے۔ لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا گیا تو حالات میں بہت تبدیلی پیدا ہو گئی۔ اس وقت یزید کی حکومت ابھی تک قائم نہیں ہوئی تھی، یعنی صرف شام کے لوگوں نے اس کے ہاتھ پر بیعت کی تھی، باقی حجاز کی جو مرکزی جگہ تھیں، مکہ تھا، مدینہ تھا اور کوفہ تھا، دوسرے شہر تھے، ان میں کہیں بھی یزید کی حکومت کو ابھی تسلیم نہیں کیا صحیح تھا۔ اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو اللہ نے علم و فضل عطا فرمایا تھا، جو ان کا دینی مرتبہ اور مقام تھا، اس بنا پر وہ اپنی ذمہ داری سمجھتے تھے کہ نااہل کو خلافت پر وراجمان ہونے سے اور حکومت پر مسلط ہونے سے روکنا میری ذمہ داری ہے، اس بنا پر انہوں نے خروج اختیار کیا تھا۔ لیکن بعد میں حالات تبدیل ہو گئے اور کوفہ والوں نے عبید اللہ ابن زیاد کا ساتھ دیا، جو یزید نے اس وقت وہاں کا گورنر بنا کر بھیجا تھا، اور وہ مسلم ابن عقیل کا ساتھ انہوں نے چھوڑ دیا۔ اس کے نتیجے میں مسلم ابن عقیل شہید کر دیے گئے، اور پھر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب صورتحال کا علم ہوا کہ اب یزید کی حکومت چاہے جبرن ہی صحیح لیکن قائم ہو چکی ہے، تو انہوں نے اپنے موقف سے رجوع کیا، اور کربلا میں جو عمرو بن سعد جو فوجی کمانڈر تھا عبید اللہ ابن زیاد کی طرف سے، اس کے سامنے تین تجویزیں پیش کیں کہ یا تو مجھے مدینہ واپس جانے دو، یا مجھے ترکوں کے سرحد پر بھیج دو تاکہ میں بقیہ زندگی جہاد میں گزار دوں، اور یا پھر مجھے یزید سے ملنے دو، میں خود اس کے ساتھ معاملہ طے کر لوں گا، اور بعض روایات میں یہ آتا ہے کہ میں اس کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ دے دوں گا، جب اس کی اب حکومت قائم ہو چکی ہے تو اب بغاوت کرنا جائز نہیں۔ ٹھیک ہے، تو اس لیے یہ کہنا کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ نے ایک باقاعدہ بنی بنائی حکومت کے خلاف بغاوت کی تھی، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ اور یہ کہنا کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ نے جو کچھ کیا وہ بغاوت کے زمرے میں آتا ہے، لہٰذا ان کا یہ عمل درست نہیں تھا، تو یہ ساری بات غلط ہو گئی۔ اس لیے کہ جب حضرت حسین نے خروج کا ارادہ فرمایا تھا، اس وقت یزید کی حکومت قائم نہیں ہوئی تھی، اور جب حکومت قائم ہوئی تو حضرت حسین نے اپنے موقف سے رجوع کر لیا اور تین تجویزیں پیش کی، لیکن ان کی تجویزوں کو مانا نہیں گیا۔ اب ان کے لیے ایک ہی راستہ تھا کہ یا تو اپنے اہل و عیال، خواتین، بچے، ان سب سمیت گرفتاری دے دیں اور ذلت اٹھائیں۔ یہ شریعت کسی کو مجبور نہیں کرتی کہ وہ اپنے آپ کو اس طرح ظالموں کے حوالے کرے اور اپنے خاندان کو اس طریقے سے ذلیل کروائے۔ اس لیے انہوں نے عزت کا اور عظیمت کا راستہ اختیار کیا، اور مقابلہ کرتے ہوئے وہ شہید ہو گئے۔ تو یہ اس کی تھوڑی سی تفصیل ہے جی۔ بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ۔ محمد ایاز صاحب کا سوال ہے اگلا، کیا یوم عاشورہ میں اپنے گھر والوں پر خرچ کرنا زیادہ ثواب؟ ہاں، اس میں بھی روایت موجود ہے اور کئی طرق سے روایت موجود ہے، اگرچہ سارے طرق ضعیف ہیں، لیکن کوئی روایت شدید ضعیف نہ ہو تو معمولی ذو فضائل کے باب میں چل جاتا ہے۔ اس لیے اس حدیث کو بیان کرنا اور اس امید پر کہ شاید اس میں جو فضیلت بیان کی گئی ہے ثواب کی بات نہیں ہے، اس میں فضیلت یہ بیان کی گئی ہے کہ جو یوم عاشورہ کو اپنے اہل و عیال پر وسعت کرے گا، عام دنوں کے مقابلے میں زیادہ اچھا کھانا، کوئی اضافی چیز اس میں شامل کر لے گا، کسی اور طریقے سے ان پر وسعت کرے گا، تو سارا سال اس پر اللہ تعالیٰ وسعت فرمائیں گے۔ تو یہ فضیلت حاصل ہونے کی امید کے ساتھ اس پر عمل کیا جا سکتا ہے، یقین نہیں کیا جا سکتا کیونکہ حدیث میں ضعف۔ بہت بہت شکریہ۔ محمد عثمان صاحب اتر پردیش انڈیا سے سوال کر رہے ہیں۔ اگلا جی، ایک شخص نے اپنے گھر میں بچوں کو جمع کیا، قرآن مجید پڑھوایا، برکت کے لیے یوزلی وہ کرتے ہیں، پھر بچوں کو کھانا کھلایا، کیا یہ کھانا ان بچوں کے لیے کھانا درست؟ دیکھیں، بچوں کو بلا کر اگر قرآن خوانی کرائی ایصال ثواب کے لیے تو اس کے عوض میں کھانا کھلانا یہ جائز نہیں ہے، بچوں کے لیے کھانا بھی جائز نہیں ہے، چونکہ ایصال ثواب اس قرآن کا ہوتا ہے کہ جو بغیر کسی عوض کے پڑھا جائے۔ ٹھیک ہے، لیکن اگر انہوں نے گھر میں برکت کے لیے قرآن خوانی کروائی تو یہ چونکہ رقیہ کے حکم میں آتا ہے، ایک وظیفے کے حکم میں آتا ہے، تو اس کا عوض لینا جائز ہے۔ اس لیے بچوں کو کھانا کھلانے میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن یہ بات بھی ساتھ پیش نظر رکھنی چاہیے کہ برکتیں جب حاصل ہوتی ہیں کہ جب گناہوں سے آدمی باز آئے
اور اللہ کی فرما برداری کرے اور فرائض واجبات پر عمل کرے. بہت بہت شکریہ مفتی فیصل احمد صاحب کی خدمت میں جاؤں گا. جی اگلا سوال ہے بنت ہوا صاحبہ کا ملتان سے. بعض اوقات واٹس ایپ پہ میسیجز آتے ہیں جی کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنے درود کا تحفہ دینا چاہتے ہیں تو خود بھی پڑھیں اور آگے بھی بھیجیں, اس میں کوئی حرج تو نہیں ہے, اور اگر آگے نہ بھیجیں تو اسے کوئی فرق تو نہیں پڑتا کیونکہ بڑی ٹائٹ والی دھمکیاں ہوتی ہیں سر. دیکھیں جب بھی کوئی خیر کی چیز یا کوئی نیک کام جو ہے سامنے اس کا موقع آئے تو استجیبوا للہ وللرسول, قرآن کریم میں واضح ہے کہ اس پر فوراً عمل کرنا چاہیے, تو یہ بات اپنی جگہ ٹھیک ہے. لیکن نیکی کے کام کوئی بار بار آپ کے سامنے لے آئے اور آپ کو مجبور کرے, جی جیسے سجدہ تلاوت اگر مطلب اگر آپ تلاوت سنیں گے تو ظاہر ہے پھر سجدہ کرنا چاہیے, لیکن کوئی آدمی آپ کے پیچھے پڑ جائے جگہ جگہ سناتا پھر آپ, تو اس کا یہ عمل تو پھر ٹھیک نہیں ہوگا. تو اس میں یعنی ہم اگر اس کو خلاصہ کریں اس بات کا, تو بات یہ بنے گی کہ اس قسم کے جو میسیجز ہیں جو بکثرت آتے ہیں جو وائرل ہوئے ہوتے ہیں اور لوگ جو ہیں وہ ڈر کے مارے آگے بھیج رہے ہوتے ہیں, تو آپ اگر آگے بھیجیں گے تو یہ سلسلہ چلتا ہی رہے گا. تو زیادہ سے زیادہ یہ کہ آپ اس پر عمل کر لیں, چلیں اور درود شریف پڑھ لیں, ایک نیکی کا کام ہے, لیکن اس کو آگے نہ بھیجیں. ٹھیک, تو آگے اگر آپ بھیجیں گے تو یہ سلسلہ چلتا رہے گا اور اس میں لوگوں کو ایزا میں مبتلا کرنا ہے اور یہ ٹھیک نہیں. ٹھیک نہیں, بہت بہت شکریہ. محمد مجاہد صاحب کو ایسے سوال کر رہے ہیں. جی جب بھی ہمارے ملک میں کوئی حادثہ ہوتا ہے ملکی لیول پر, کچھ لوگ اس میں مر جاتے ہیں, تو ان کی یاد میں ایک منٹ کی خاموشی اختیار کی جاتی ہے یا پھر ان کی یاد میں شمع روشن کی جاتی ہیں, کیا ایسا کرنا درست ہے؟ جی دیکھیں, مرنے کے بعد کسی بھی انسان کو صرف اس کا ایمان فائدہ دے سکتا ہے, اس کا عمل فائدہ دے سکتا ہے, یا مسلمانوں کی طرف سے اس کی اولاد کی طرف سے یا کوئی صدقہ جاریہ وہاں سے اس کو اگر ثواب پہنچتا ہے تو وہ اس کے لیے مفید ہو سکتا ہے. کسی کو اگر جہنم میں عذاب ہو رہا ہے اور آپ اس کی یاد میں بہت ترانے گا رہے ہیں یا نظمیں پڑھ رہے ہیں یا آپ شمع روشن کر رہے ہیں, تو ظاہر ہے کہ اس سے اس کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا. یہ تو ایک اصولی بات ہوئی. باقی یہ کہ کیونکہ مغرب میں روحانیت کا ایک خلا ہے, جی تو ان کو پتہ نہیں کہ کسی کے مرنے پہ کیا کریں, تو آخرت کو بھی بہت سے لوگ نہیں مانتے, جو لوگ مانتے بھی ہیں تو وہ دین سے اتنے دور ہوتے ہیں کہ ان کو پتہ نہیں ہوتا کیا کریں, تو انہوں نے کچھ ایسی رسمیں بنا لی ہیں کہ جن پر وہ عمل کر کے اپنی تسکین کرتے ہیں. وہ کوئی مردے کے ساتھ ان کا کوئی تعلق جتنا وہ بیان کر رہے ہوتے ہیں اس سے کوئی تعلق نہیں ہوتا, یہ اصل میں اپنی تسکین ہے کہ ہم کچھ تو کریں. جی تو اور ہمارے مسلمان بھائی جن کے پاس مرنے کے بعد کے احکام موجود ہیں, مرنے کے بعد کے حالات ان کو پتہ ہیں اور وہ دیندار ہیں, دین کو سمجھتے ہیں, تو ان کے لیے اسی کی نقالی کرنا بالکل ٹھیک نہیں. جی جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ. امی ایمان صاحبہ کا سوال ہے, اگر میاں بیوی اکیلے کمرے میں ہوں یا گاڑی میں سفر کر رہے ہیں اکیلے, تو کیا وہ گانے سن سکتے ہیں؟ جی کوئی گنجائش؟ جی گانا سننا تو ظاہر جائز نہیں ہے. گانے سے مراد یہی ہے کہ جس کے اشعار غلط ہوں اور اس میں موسیقی کے آلات استعمال ہوں. ٹھیک, تو اس قسم کی چیز تو خالی میاں ہوں, خالی بیوی ہوں, سارے جمع ہوں, جتنی بھی صورتیں آپ بنا لیں ان سب میں ناجائز. بہت شکریہ. عمر گل صاحب کروں ایجنسی سے سوال ہے, مرد ڈاکٹر سے عورت آپریشن کروا سکتی ہے؟ جی دیکھیں, یعنی اصل تو علاج کی بات ہے, پھر آپریشن اس کی ایک شکل ہے. جی تو مرد عورت کا علاج کرے یا عورت مرد کا علاج کرے, تو اگر کوئی فتنہ نہ ہو اور کوئی دوسرا دستیاب نہ ہو, یعنی مرد کے لیے عورت دستیاب, وہ مرد دستیاب نہ ہو, عورت کے لیے عورت دستیاب نہ ہو اور کوئی بڑا مسئلہ نہ ہو, تو اس میں تو علاج کرانے میں گنجائش ہے ظاہر ہے. اس میں یعنی تھوڑی بہت تکلیف میں بھی علاج کرا سکتے ہیں. اس میں پھر یہ خیال کریں گے کہ خلوت نہ ہو, یعنی تنہائی نہ ہو, تو کوئی ان کا کوئی اور سکا عورت وہاں پہ بیٹھی ہو تاکہ وہاں پر وہ نظر ہو ان پر, تو اس سے کام چل جائے گا. لیکن اگر فرض کریں کہ اعضائے مستورہ ہیں, اس کے چھپے ہوئے اعضاء ہیں, ان کو دیکھنے کی نوبت آ رہی ہے, تو اس صورت میں پھر ضروری ہوگا کہ ایک تو یہ ہے کہ اس بیماری کا علاج ضروری ہو, یعنی اس سے اس کی تکلیف بڑھتی ہو یا اس کی شدت بڑھتی ہو یا ہلاک کا خطرہ ہو. جی جی کوئی اس قسم کی, یعنی کچھ اس کے اندر ایمرجنسی نوعیت, ہاں ایمرجنسی نوعیت کی چیز ہو. اور جو یعنی خواتین دستیاب نہیں ہیں, دوسری شرط ہو گئی. تیسری یہ کہ پھر اس کے بعد بقیہ تمام جسم میں پردہ ہو, اور خاص اس جگہ مطلب گھٹنے پہ پھوڑا ہو گیا تو سب جگہ سے جو ہے وہ کپڑے پہنے اور اس جگہ پہ تھوڑا سا کاٹ دیا جائے. ٹھیک, اور پھر مرد کے ذمے بھی واجب ہے کہ وہ اس پر اپنی نظریں جو ہیں اسی پر زخم سے ہٹ کر وہ نظر نہ ڈالیں.
تو اس طرح سے اس کا علاج کرانا چاہیے. تو خلاصہ یہ ہے کہ جو ناگزیر صورتیں ہوتی ہیں اس کے اندر کوئی نہ کوئی گنجائش ہوتی ہے, لیکن یہ جو نارمل طریقہ ہے کہ خواتین جو ہیں وہ بغیر کسی شرم و حیا کے وہ مردوں کے پاس جا کے علاج کرا رہی ہوتی ہیں, یا مرد ہوتے ہیں وہ خواتین ڈاکٹروں کے پاس جا کے علاج کرا رہے ہوتے ہیں, تو یہ بالکل ٹھیک نہیں. بالکل ٹھیک نہیں. بہت شکریہ جی. اگلا سوال ہے جی, حافظ ظاہر شاہ صاحب سجاول سے, کسی سے سنا ہے قرآن مجید اللہ تعالیٰ کا کلام ہے لیکن تورات زبور اور انجیل خدا کا کلام نہیں ہے, کیا یہ صحیح سنا ہے ہم نے؟ کہنے والے کا غالباً یہ مقصد ہے کہ بقیہ کتابیں جو ہیں ان میں تحریف ہو چکی ہیں جی, تو لہٰذا اب اس کو ہم اللہ کا کلام نہیں کہہ سکتے. ٹھیک ہے. یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ اللہ کے کلام کے طور پہ اتری نہیں تھی. اچھا. اللہ کے کلام کے طور پہ تو اتری تھی لیکن بعد میں پھر وہ باقی نہیں رہ سکیں, اور ان کے باقی نہ رہنے کی وجہ سے پھر قرآن کریم اللہ نے نازل کیا اور اس کی قیامت تک کی ضمانت بھی لی. تو اللہ کا کلام اس معنی میں تو ہے کہ اترا اللہ کا کلام تھا, لیکن اس معنی میں نہیں ہے کہ موجودہ جو موجودہ ہے آج بھی. اسی وجہ سے عیسائی بھی شاید یہ یہودی بھی یہی مانتے ہیں, ان کی کتابوں پہ آتھر کا نام بھی لکھا ہوا ہوتا ہے. اچھا. یعنی وہ خود بھی کہتے ہیں اللہ کا نہیں, یہ فلاں مصنف صاحب کی تحریر ہے. ٹھیک. تو اس لحاظ سے مطلب ہم کہہ سکتے ہیں کہ اللہ کا کلام نہیں. ٹھیک ہے جی. بہت بہت شکریہ معزز مہمانان کا, تمام ناظرین سامعین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچتا ہے, کل آپ سے ملاقات ہوگی آپ کے بہت سارے نئے سوالات کے ساتھ. تب تک کے لیے آپ دیں گے ہمیں اجازت. اللہ حافظ.